الرحمن الرحیم. ایک کارڈ ہے جناب پیٹرول والا، اور اس ٹائم میں مسجد المقدس دے وچ ایک پیٹرول پمپ تے کھڑا اور پیٹرول پون لگا. ایک کارڈ پایا جی اندر، اور ایتھے پیٹرول جڑا ہے یہ پانی تو بھی زیادہ سستا ہے، تے تقریباً کوئی 80-85 روپے پاکستان دے، یعنی تقریباً 100 روپے دے قریب پوری ٹینکی انشاءاللہ فل ہوئے گی تھوڑے سامنے. اور اے جناب ٹینکی دے وچ پیٹرول دا رکھ لیے نوزل، اور بالکل ٹینکی خالی ہے. اے جی جس طرح تھی دیکھ رہے ہو اے مکمل ہوں ٹینکی تم دکھائی جائے گی کہ مکمل طور پہ ٹینکی جڑی ہے فل ہوئی ہے، اور اس دی جڑی پیمنٹ بھی تھوڑے سامنے ہونی شو کی تھی جائے گی. ہے جی ٹینکی فل ہو گئی ہے، اور اے نوزل رکھ دیتی ہے. اور اس کے سامنے دیکھا کر جائے تو تقریباً 8.5 لیٹر کے قریب پیٹرول پیا، اور 1500 تومان ایرانی فی لیٹر کے حساب نال تقریباً 12000 تومان جڑا پاکستانی تقریباً 100 روپیہ بھی نہیں بنتا، 15000 کا 100 روپیہ تقریباً ہون بن رہا ہے. اور اے ایگزٹ کیتا ہے، اور اے کارڈ جڑا باہر کڈ لیا. ٹھیک ہے جی، پیمنٹ ایسے جو ہو گئی.